کتھ چھو تہ روزن ون حض کیا مسلہ چھو تہ باتھ روم بنو سہ نسا تمہ پوس نا گئی اخ وری بنس آئی وی کیس تک گئی دہ وری زوری گئی بیل لاران تک دن کہین کال ون صبح صبح ون کال امہ خطر یور بلاکس پہ آئی موقع پہ کہین راح تہ کہین یوز آؤ کہین ونکس کیا ٹائم بوجھتا ونکس آئی ساڑھ کہ ساڑھ کہ اہن ساڑھ کہ ٹائم یہ کم ملز بلاکس پہ نون کہین کہین نا موقع پہ کہین ون کیا تھی یسان تھی کیا سونی مسلہ گھن گھن برابر بھی کیا کی نفر زیادہ کھوت نفر زور یا پانچ نفر ہمو یت مطلب یت بلاکس قبضے کور مطلب یمچ کام کر یم سات افسر افسر یہ تم سات یون سری آن ڈیوٹی نت آن تمہ نفر زور یم یت باقی کر عام طور یمن سری کام چھ دن ون حس تہ کیا ناؤ مے حس ناؤ محن اقبال بٹ کت پہ آئی تھی رشنگری پہ مے تراو پرس کے مکان کیس یہ دبک حس یہ حس کور یہ حس کور اس اکاؤنٹس مجھ سناس پہ لاسٹس پہ کہین اچھا دپی سہ گو تم گئی ژے پونسہ اکاؤنٹس مز مگر ایسے نیسے کہین امہ خطر گوک ژے پہ بیس افسرس وفسرس کورکھے بس گوس ڈی سی آفس تہ گوس تک تر مے تمو تہ دت لکھت دھوک پرواہ چھ کہین مے حس نی تو مے حس کمرہ اخ پانچ بوس چھ اکس کمرس مز بالکل کاغد واقد یم تہ بنم کمپلیٹ ساس کر فائلی گومی گھ تہ کیا چھ ناؤ بشیر احمد حجام روزان کتھ چھ تہ یتی جمنگری جمنگری اچھا ونو حس کیا مسلہ چھو تہ مسلہ یہ ہمو بلاکس تھومت یہ یہ یھ کمی گھن نہ سونت کال پہ ہور وین کر سڑکہ وڑکہ کہین کہین یہ بلاک روزان بند یہ مان مان کہین تو پکان کم سات تم تمہ سات کیا تم بس بہان گھنٹہ اخ دن اخ گھنٹہ تھی چھو نا تمہن گھن تھی ونان تم ون کیا ون تم کیا ون دپان ہے کم کرو تہ کیا ناؤ کت چھو تہ روزان اچھا کیا مسلہ چھو تہ سر ترے رت گئی باتھ رومس ترامی فارم نہ پونس نہ کہین پکن پکن مے پھٹ کوٹ تہ کت پہ آئی ونکس کس کلو میٹر دور پہ اچھا تہ آئی یور بلاکس پہ یہ کہین آسان یہ بلاک بند روزان اہن یہ ڈیلی بند آسان مے گو ساس پھیر کور لگ بھگ مے آز تام اچھا تہ ترو نا باتھ رومس پونس کی تہ اس وقت ڈسٹرکٹ شوپیان کے مضافاتی گاؤں رام نگری جم نگری میں موجود ہے ہم بالکل اس وقت جو جم نگری کے گاؤں میں جو بلاک ہے بلاک کے سامنے یہاں پہ لوگوں کی بہت بھیڑ بھی لگی ہوئی ہے اور آپ کو ہم دکھا رہے ہیں کہ یہاں پہ کوئی ملازم ابھی 11:30 کا ٹائم ہے یہاں پہ کوئی ملازم ابھی تک نہیں آیا اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ایک روم ہے اس روم میں بھی تالا لگا ہوا ہے اور دوسرا روم جو آپ دکھا رہے ہیں یہاں پہ ہم آپ کو اس میں بھی تالا لگا ہوا ہے اور یہ تیسرا روم جو یہاں پہ ہے اس میں بھی تالا لگا ہوا ہے یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی لوگوں کی بھیڑ لگی ہوئی ہے اور ان لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ ہمارا کوئی جو بھی مطلب ہم نے کچھ لوگوں نے باتھ روم بنائے ہوئے ہیں کچھ لوگوں نے آئی وائی کے لیے مطلب درخواست دیے ہیں کچھ لوگوں نے اور اپنے کاموں کے لیے یہاں پہ جو بلاک کے ذریعے کام ہوتے ہیں ان کے لیے یہاں پہ مطلب آئے ہیں یہ لوگ لیکن یہاں پہ ان کا کہنا ہے کہ یہ بلاک یہاں پہ بیکار ہے یہاں پہ کوئی بھی ملازم کبھی بھی نہیں آتا ہے ایک مہینے میں ایک بار یہ بلاک کھلا رہتا ہے باقی یہ بلاک بند ہی رہتا ہے کیمرامین زاہد حمید کے ساتھ میں ہوں منظور جمیل کے این این نیوز شکریہ ناظرین کشمیر نیوز نیٹورک کا ہمیشہ سے یہ موقف رہا ہے کہ ہم عوامی مسائل کو ارباب اقتدار تک پہنچا کر ان کا ازالہ کرائیں بہرحال آج بھی ہماری یہی کوشش رہی آج 3 دن سے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ شوپیاں کے لوگوں کو جو مسائل درپیش ہیں بلاک ڈیولپمنٹ آفس کے حوالے سے چونکہ وہاں پہ جو بلاک ڈیولپمنٹ آفیسرز ہیں وہ تعینات نہیں کیے گئے ہیں بہت سارے بلاکس میں آپ کو بتانا چاہوں گا کانجیولر کاپرن شوپیاں ہرمین اور رام نگری کے ایسے 5 بلاک ہیں جہاں پہ بلاک ڈیولپمنٹ آفیسر نہیں ہے تو لوگوں کو بہت ساری مشکلات ہیں چونکہ جب بھی ان کا کوئی کام بلاک میں ہوتا ہے وہ وہاں جاتے ہیں لیکن وہاں پر جو ہے آفیسر کی تعیناتی نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے لوگوں کو بہت ساری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور ان کا کام جو ہے وہاں نہیں نکلتا بہرحال اسی سلسلے میں ہم نے کوشش کی کہ ہم رابطہ کریں اسسٹنٹ کمشنر ڈیولپمنٹ رورل ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ شوپیاں بشیر احمد حجام سے
ان سے آج تین دن سے ہم کوشش کر رہے ہیں فون پہ بات ہو. اپنے رپورٹر کو ہم نے بھیجا ان کے آفس میں, انہوں نے کہا کہ میرے پاس وقت ٹائم نہیں ہے, صبح میں آپ کو جو ہے بائٹ دوں گا. اس کے بعد ہم نے مسلسل تین دن سے ہم کوشش کر رہے ہیں فون پہ ان سے بات کرنے کی, مسلسل فون کر رہے ہیں لیکن ان کا وہاں سے نگیٹو ریسپانس آ رہا ہے, یعنی کہ فون وہ نہیں اٹھا رہے ہیں. ہم نے ٹیکسٹ بھی ان کو بھیجا کہ ہماری ایمرجنسی کال آپ ہماری ریسیو کیجیے, اٹ از ارجنٹ, بٹ انفارچونیٹ تھنگ از دیٹ ہی از ناٹ پکنگ اور کال. اور یہ المیہ ہے کہ ہمارے جو آفیسر حضرات کرسیوں پہ بیٹھے رہتے ہیں وہ کتنا توجہ دیتے ہیں عوامی مسائل کو. بہرحال ہماری گزارش ہوگی ڈپٹی کمشنر شوپیاں سے کہ وہ اس مسئلے کو سنجیدگی سے لے اور رام نگری میں اور کانجیولر میں, کپرن میں, شوپیاں میں, ہرمین میں, جہاں پر بھی بلاک ڈیولپمنٹ آفیسر تعینات نہیں ہے وہاں پہ ان کو تعینات کیا جائے تاکہ لوگوں کو جو مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے ان کا سامنا ان کو نہ کرنا پڑے. کشمیر نیوز نیٹ ورک کی یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے.